رسول پاک کے دلکش بیان سے پہلے کوئی کتاب نہ پڑھنا کلام پاک سے پہلے، یہ کہہ کے روک رکھا ہے سبھی کو آقا نے، بلال جائیں گے جنت میں شان سے پہلے۔ تو دوستو میں یہ چاہتا ہوں کہ کالی کملی والے جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت گوئی کے لیے کہ سب سے پہلے قاری جلی سے مشاعرے کا اختتام ہوا۔ اب دوسرے نمبر پر میں حضرت مولانا داؤد صاحب مظاہری ناظم اعلی مدرسہ بیت العلوم کو دعوت دے رہا ہوں کہ چند مصروں سے اپنی شعری سخن سے اس مجلس کا آغاز کرے، اس کے بعد انشاءاللہ پروگرام باضابطہ شروع کیا جائے گا۔ میں بستی کے تمام حضرات سے گزارش کروں گا کہ برائے مہربانی اپنے اپنے مہمانوں کو فارغ کر کے بلڈان کے اندر تشریف لے آئیں، بڑی مہربانی ہوگی، کیونکہ یہ بلڈان، یہ مجلس، یہ روشنی، یہ سب آپ ہی کے لیے سجائی اور رچائی گئی ہے۔ اور جو حضرات ادھر ادھر کھڑے ہوئے ہیں میں ان سے مؤدبانہ گزارش کروں گا کہ برائے مہربانی بیٹھ جائیں۔ محترم حضرات، چند شعر شروع کرتا ہوں آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے۔ آ گئے جب ہمارے نبی کفریت کو زوال، آ گیا کفریت کو زوال آ گیا، آ گئے جب ہمارے نبی کفریت کو زوال آ گیا، کفریت کو زوال آ گیا، آ گئے جب ختم کیوں نہ ہو، آمنا بھی کلا لا گیا، آمنا بھی کلا لا گیا۔ ہمارے حضرت مولانا ارقم صاحب استاد محترم تشریف فرما ہے۔ آ گئے جب ہمارے نبی کفریت کو زوال آ گیا، کفریت کو زوال آ گیا، آ گئے جب ہمارے نبی کفریت کو زوال آ گیا، کفریت کو زوال سب اما پا گئے، کے اما سب بے اما سب اما پا گئے، نور کا سب جہاں پا گئے، بے اما سب اما پا گئے، نور کا سب جہاں پا گئے، چراغ نبی صاحب باوقار آ گئے، صاحب باوقار آ گئے، بے اما سب اما پا گئے، بے اما سب اما پا گئے، نور کا سب جہاں جہاں پا گئے، لے کے ہم نبی
صاحب دیوا پارا لے کے حق کا شراب نبی صاحب باوا پارا گئے خدا کی بندگی کا لطف ہرگز پا نہیں سکتے خدا کی بندگی کا لطف خدا کی بندگی کا لطف ہرگز پا نہیں سکتے خدا کی بندگی کا لطف ہرگز پا نہیں سکتے رسول اللہ کی سنت کو جو اپنا نہیں سکتے رسول اللہ کی سنت کو جو اپنا نہیں سکتے مدینے کی گلی کوچے بسے ہیں دل کی نظروں میں مدینے کی گلی کوچے مدینے کی گلی کوچے بسے ہیں دل کی نظروں میں کسی گلشن کے جلووں سے وہ دل بہلا نہیں سکتے کسی گلشن کے جلووں سے وہ دل بہلا نہیں سکتے خدا کی بندگی کا لطف ہرگز پا نہیں سکتے کسی گلشن کے جلووں سے مدینے ہزاروں بلہب آئے ہزاروں ابو جہل آئے غلامان محمد کو کبھی بہکا نہیں سکتے